وزیر مواصلات مراد سعید ہزارہ موٹر وے کی تقریب میں اپوزیشن پر برس پڑے بولے موٹر وے منصوبوں میں بدعنوانی کر کے لندن میں جائیدادیں بنائی گئیں اب ڈالر پاکستان آئے گا سرمایہ کاری آئے گی سڑکیں بھی بنے گی مراد سعید نے بلاول بھٹو کو ہاتھ ساتھی چیئرمین قرار دے دیا ان کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو کو ملک کی کیا فکر ہو سکتی ہے وہ پرچی سے ہاتھ ساتھی طور پر چیئرمین بنے ہیں میں آپ کو 90s میں جب پہلا موٹر وے بن رہا تھا اس میں کتنا کٹ لگا تو میرے پاکستانیوں میں آپ کے سامنے وہ ذرائع بھی رکھ دوں گا جس سے لندن کی جائیدادیں بنائی گئی سڑکیں بنی گئی لیکن جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا تھا کہ احساس صحت تعلیم علاج روزگار اس کے اوپر میں نے پیسہ لگانا ہے آج اگر پاکستانیوں کو نجات ملی ہے ان دو خاندانوں اور چند خاندانوں سے ورنہ کیا یہاں پہ کوئی حادثاتی پرچی لے کے لہرا کے آ جاتا ہے نشانہ ہوتا ہے نعرہ ہوتا ہے کہ میرے ابو کو بچاؤ لیکن یہاں پہ پرچی لے کے سامنے آ جاتا ہے کہ میں لیڈر بن گیا